Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Sunshine Model Public School, Surab, Islamiat, Class 3, Sabak Number 1. Bab Awal, Al-Quran Karim, Sabak Number 1, Ifz Tarjumah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. شروع الله کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور کوئی اس کا ہمسر نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. بے شک ہم نے آپ کو ہر خیر و فضیلت میں بے انتہا کثرت بخشی ہے. پس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں اور قربانی دیا کریں، یہ ہدیہ تشکر ہے. بے شک آپ کا دشمن ہی بے نسل اور بے نام و نشان ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، جیسا کہ تو نے رحمت نازل فرمائی ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. بے شک تو بڑی تعریف والا بزرگی والا ہے. اے اللہ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، جیسا کہ تو نے برکت نازل فرمائی ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. بے شک تو بڑی تعریف والا بزرگی والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گھر سے باہر نکلتے وقت کی دعا.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللہ کے نام کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہوں، کسی اور میں کوئی طاقت و توانائی نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے. رب زدنی علما. الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. شکر ہے اللہ کا جس نے ہم کو کھلایا اور پلایا اور ہمیں مسلمان بنایا.